بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، میں ہوں مفتی بلال احمد قادری۔ آپ دیکھ رہے ہیں روحانی بک یوٹیوب چینل اور ہمارا فیس بک کا پیج مفتی بلال احمد قادری۔ 33 سیکنڈ میں 100 کروڑ کماؤ، گارنٹی کے ساتھ کام ہوگا، انشاءاللہ دولت کے بادشاہ بن جائیں گے۔ صرف 33 سیکنڈ، مشکل ہے۔ ابھی جتنی دیر میں نے آپ کے سامنے یہ انٹرو دیا، میرے خیال سے 33 سیکنڈ سے اوپر بن چکے ہیں، یعنی اس ٹائم سے بھی کم وقت کے اندر اللہ آپ کو کروڑ پتی بنائے گا، اللہ آپ کے رزق میں، روزی میں برکت دے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو دولت مند کر دے گا۔ کیسے، کس طرح، اس ویڈیو کے اندر اس کی تفصیل شیئر کروں گا۔ آپ سے گزارش کروں گا ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پہ نہیں ہے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ ضرور کیجیے گا، ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیے گا تاکہ آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو بروق مل سکے۔ اگر آپ ہمیں فیس بک پر دیکھ رہے ہیں، ہمارے اس فیس بک پیج مفتی بلال احمد قادری، اس کو فالو ضرور کیجیے گا۔ اجازت کے لیے کمنٹ میں اللہ لکھیے گا، اور خاص اجازت کے لیے اس ویڈیو کو جسٹ لائک ضرور کیجیے گا، ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا وداؤٹ اسکپ کیے ہوئے۔ عمل پر جائیں گے، لیکن اس سے پہلے ایک دعا کرتے ہیں۔ دعا پر امین ضرور کہیے گا، کمنٹ میں امین لکھیے گا، زبان سے دل سے کہیے گا۔ اور اگر آپ بھی اپنے لیے خصوصی دعا کرانا چاہتے ہیں، اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کیجیے گا، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے لیے دعا کی جائے گی۔ آپ کون ہیں، کہاں سے ہیں، کیا مقصد ہے، کیا مراد ہے، کیا حاجت ہے، بس آپ نیچے لکھ دیں وداؤٹ آپ کا نام لکھ کر، نام شیئر کرنا چاہتے ہیں تو ضرور کریں، نہیں ہے تو آپ ایسے ہی لکھتے ہیں، رینڈملی آپ کے لیے دعا کی جائے گی۔ اور غائبانہ دعا اللہ تعالیٰ قبول فرماتا ہے، جب ہم غائب کی طور پر دعا میں آمین، اس لیے آپ دیکھیں جب کہتے ہیں اجتماعی دعا قبول ہوتی ہے، کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ ہم اس میں بیٹھے ہوئے سب کے لیے آمین کہہ رہے ہوتے ہیں، ان میں سے کوئی ایک ایسا شخص ہوتا ہے جس کی آمین اللہ قبول فرما لیتا ہے۔ تو یہاں پہ بھی ہزاروں لوگ دعا کے لیے کہتے ہیں، تو ہو سکتا ہے کوئی ایسا ہو کہ جو آپ کی اس پہ دعا کے لیے کہے اور اللہ تعالیٰ آپ کی مرادیں پوری فرما دے۔ آج کی جو ہمارے پاس پہلی دعا ہے، کہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت جی، مجھے اپنا ذاتی مکان چاہیے، جو میرے دیندار جس گھر میں ہم 5 وقت کی نماز پڑھیں، اللہ کی طرف سے ہدایت ملے اور اسی گھر آخرت کی تیاری کریں، میرے لیے بہتر نہیں بہترین ہو، پلیز میرے لیے دعا کریں اور ایک وظیفہ بتائیں۔ بالکل، بہت ہی پیاری بات، بہت ہی پیارا کمنٹ ہے، بہت ہی پیاری دعا ہے۔ اور ذاتی مکان، ذاتی گھر چاہیے، اور ایسا گھر کے جس کے اندر، اب دیکھیں گھر تو گھر ہے، وہ تو اللہ عطا کر دے گا، لیکن نیت اور سوچ جو ہے نا، وہ اللہ تعالیٰ اجر عطا فرماتی ہے۔ اب انہوں نے نیت اچھی ہے، ان کی سوچ اچھی ہے، اللہ تعالیٰ ان کو ایسا گھر عطا کریں جہاں یہ خوش خرم زندگی گزاریں، اس گھر میں اپنی اللہ کی باتیں کریں، اپنی مرضی سے، اپنے پیار سے اس گھر کے اندر رہیں، فیملی کے ساتھ رہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو ہر قسم کی نظر بد سے، حسد سے، شیل و گپشا سے، دشمنوں سے اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو عطا کرے جو بہتر نہیں، ان کے لیے بہترین ہو، اور اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو قبول فرمائے، جو مانگے جتنا مانگے اللہ تعالیٰ عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان کو بھی، مجھے بھی، ان کو بھی، ہم سب کو اللہ تعالیٰ ہدایت نصیب فرما دے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما لے۔ جتنے ہمارے ویورز ہیں جو دعا کے لیے کہتے ہیں، جن کے لیے کرتے ہیں، جن کے لیے نہیں کر پاتے، جن کی رہ جاتی ہے، اللہ تعالیٰ سب جس مقصد مراد کے لیے کہا ہے، اللہ تعالیٰ سب کی مرادیں، حاجتیں، خواہشیں پوری فرما دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اور چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف، جو میں نے آپ کے سامنے شیئر کرنا ہے، اور صرف 33 سیکنڈ، صرف 33 سیکنڈ، کوئی مشکل نہیں ہے، کوئی بڑا عمل نہیں ہے، بس آپ نے کرنا کیا ہے۔ اب یہ آپ نے 7 دن سے 41 دن، 7 دن 11 دن 21 دن یا 41 دن، ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ یہ آپ نے پڑھنا ہے، اور ایک مرتبہ پڑھنے میں آپ کا 1 ہی سیکنڈ لگے گا، ہر نماز کے بعد پڑھنا ہے۔ اور شروع اور آخر میں، اول آخر، 3 مرتبہ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، وہ درود شریف جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد آپ نے صرف 33 مرتبہ، صرف 33 مرتبہ آپ نے یہ پڑھنا ہے، اور اپنی جگہ بیٹھے ہی، اور کلام بات کسی سے نہیں کرنی، آپ کا سینہ قبلہ روح سے نہیں پھرے، بس سلام پھیریں، درود ابراہیمی پڑھیں، اور اس کے بعد 33 مرتبہ پڑھیں یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع، یہ 1 سیکنڈ میں آپ 1 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں، یا زیادہ سے زیادہ 1.5 سیکنڈ میں آپ پڑھ سکیں۔ پڑھنا آپ نے صرف اور صرف 33 مرتبہ یہ، ہر نماز کے بعد جب بھی فرض نماز پڑھیں 33 مرتبہ یہ پڑھ لیں، اور اس عمل کی برکت سے کہ 33 سیکنڈ کا عمل ہے، آپ کو کروڑوں پتی بنا دے گا۔ 33 سیکنڈ، ہر ایک سیکنڈ کے اندر
اللہ آپ کو اس کی برکت سے کروڑوں نصیب فرما دے گا، اور اگر اس کو دن بھر کرتے رہیں گے 7 دن 11 دن 21 دن 41 دن، سوچیں آپ کی دولت رزق میں کتنا اللہ اضافہ فرما دے گا، تو ضرور اس پر عمل کیجیے گا، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں پھر کسی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔